السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے بھائی محمد عاقل سے جدہ سے سن رہے ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رشک جائز نہیں مگر دو شخصوں کی عادتوں پر، ایک تو وہ جس کو اللہ نے مال دیا ہو اور وہ اس مال پر ان لوگوں کو قدرت دے جو اسے راہ حق میں صرف کریں، اور اس شخص کی عادت پر جسے اللہ نے علم سے نوازا ہو اور وہ اس پر عمل کرتا ہو اور لوگوں کو اس کی تعلیم بھی دیتا ہو. اسے صحیح بخاری نے روایت کیا ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.